अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और आज सबसे बड़ी गूंज जो सुनाई दे रही है वो ये सुनाई दे रही है कि फ़ाइनली पंजाब असम्बली को तहलील करने का जो समरी है वो फ़ाइनली गवर्नर साहब को भिजवा दी गई है। एतमाद का वोट पहले आड़े आया, एतमाद का वोट ले लिया गया। परवेज़ इलाही साहब को 186 का नंबर कल हासिल रहा। अब इसमें लाख कानूनी दाव पेच लगाए, लेकिन आज कोर्ट में कोई ऐसी बात नहीं हुई। अता तारर साहब और राना सनाउल्लाह साहब आज पूरा दिन नज़र नहीं आए और ना ही कोई ऐसी बात हुई। और गवर्नर साहब को भी कहा गया कि अब और इसमें कोई ताख़ीर करने की ज़रूरत नहीं है। फवाद चौधरी साहब ने यह खबर हमें आज दी है। और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली भी तहलील होगी। ज़रा सुन लीजिए प्लान ऑफ एक्शन क्या है। 26 नवंबर को इमरान खान साहब ने यह ऐलान किया था कि सूबाई असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएंगी। एतमाद के वोट के बाद अब से कुछ देर पहले चौधरी परवेज़ इलाही साहब तशरीफ़ लाए हैं। उस मुलाकात का जो इस वक्त अब इनफॉर्मल मुलाकात जारी है, फॉर्मल मुलाकात जो है वो ख़त्म हो गई है। और चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने जो पंजाब असम्बली की तहलील की एडवाइस है उस पर दस्तखत कर दिए और पंजाब असम्बली को तहलील कर दिया गया है। इस सिलसिले में जो एडवाइस है वो गवर्नर पंजाब को भेज दी गई है। और अगर गवर्नर ने ये आइन के मुताबिक अगर 48 घंटों से पहले असम्बली तहलील नहीं करते तो ख़ुद ब खुद असम्बली जो है वो 48 घंटों में तहलील हो जाएगी। इंशाअल्लाह परसों इसी फॉर्मेट के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली जो है उसको भी तहलील कर दिया जाएगा। और जो हमारा वादा था पाकिस्तान के अवाम से कि हम अवाम में वापस जाएंगे, आज हमने वो वादा पूरा किया है। इमरान खान ने वो वादा पूरा किया है और हमने फिर ये साबित किया है, ये दोनों हुकूमतें हमारी अपनी हुकूमतें थी। अपनी हुकूमतें ख़त्म करके हमने उस एतमाद का इजहार किया है कि हमें लोगों के पास जाने में कोई रुकावट नहीं है। वो रेड लाइन जिसका जिक्र कल इमरान खान साहब ने किया था, और अब मुझे लगता है कि वो ग्रीन सिग्नल मिल गया है। और ग्रीन सिग्नल किस किस चीज़ के लिए मिला है? क्या पार्लियामेंट से भी मुस्ताफ़ी होने के लिए जो पूरा ग्रोह जा रहा था, क्या वो फिर जाएगा? ये क्या राजा परवेज़ अशरफ साहब के तमाम जो खदशात हैं वो दूर कर पाएगा? और क्या वो असम्बलियाँ जो हैं जो 2 तहलील होंगी उससे प्रेशर बढ़ेगा? नून लीग कैसे लेगी इस प्रेशर को? बातें तो बड़ी बड़ी की गई और कहा गया, दावे थे कि ये नहीं होगा, ये हो नहीं सकता। कल रात को जब वोट पड़े यही कहा गया कि उनको इस बुनियाद पर वोट पड़े हैं कि परवेज़ इलाही साहब ने इन कॉन्फिडेंस उनसे कहा है कि हम असेंबली तहलील नहीं करेंगे। याद रहे कि ये पहले भी वो अंडरटेकिंग लाहौर हाई कोर्ट को भी दे चुके थे कि मैं असेंबलियाँ अभी फ़िलहाल तहलील नहीं करूँगा, एतमाद का वोट लेकर करूँगा। और शायद वही हरबा कल भी उन्होंने इस्तेमाल किया, लेकिन आज इसकी नफ़ी नज़र आ रही है। अब ये इस एक और मसला भी निकल आया है कि जी हैंड रिटन डेट है। मूरस इलाही साहब ने भी बड़ा ट्वीट किया है, उन्होंने कहा है कि जी अब आई कांट वेट टू सी इमरान खान एज PM बैक और पाकिस्तान जिंदाबाद। ये तमाम तर चीज़ें आपके सामने हैं। साथ ही साथ आज डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने एक इंटरव्यू दिया है, बड़ी अहम बात की है, उसको ज़रा साथ छेड़ लेते हैं फिर आ जाते हैं जी पंजाब पे। कि सबको कहा कि इख्तलाफात कम करो। सोशल मीडिया को जब हम अनड्यू इम्पोर्टेंस देते हैं इन चीज़ों में, सोशल मीडिया की बड़ी इंपॉर्टेंस है, मगर अनड्यू इम्पोर्टेंस पोलराइजेशन में देते हैं तो वो खराबी पैदा करता है। द डिसीजन मेकर्स आर नॉट एबल टू हैंडल द सोशल मीडिया, दे शुड हैंडल इट बेटर। एस्टैब्लिशमेंट ने फ़ोन कॉल्स करवाई, धमकाया, लोगों ने ख़रीदा, लेकिन एक्चुअली में जो लोग ख़रीदे वो कहाँ गए, वापस वोट कैसे दे दिया? अब क्या पैसे रख के वोट से फिर गए, या जो डराना धमकाना था वो इमरान खान साहब की कल प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ख़त्म हो गया? अब ये तमाम तर चीज़ें तो कम अज़ कम इमरान खान साहब को मान लेनी चाहिए कि फिर एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल ही है। लेकिन फिर सिंध में जो हो रहा है उसको क्या नाम दीजिए, क्योंकि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट एक बार फिर मुत्तहिद हो गई है। तमाम लोग जो पहले एक दूसरे पर गद्दार होने के इल्ज़ामात लगाते थे आज साथ खड़े हैं, बल्कि साथ बैठे हैं और हुकूमत के साथ ना बैठने का जिक्र भी छेड़ दिया है, बल्कि धमका भी दिया है। MQM क्या कह रही है, सुनिए जी। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से ये पूरे मुल्क में पैगाम जाना चाहिए। और हम कर क्या रहे हैं? मेरे ख्याल में हमें अब माजी में ये हमें जवाब देना भी नहीं है, हमें इसका जवाब बताना भी नहीं है। इंशाअल्लाह ताला 12 जनवरी 2023 और उसके बाद हमारा अमल बताएगा कि हम आज क्यों जमा हुए हैं, हम क्यों यकजा हो रहे हैं। और MQM पाकिस्तान को हम एक मर्तबा फिर इस तकसीम और इंतशार से बाहर निकालकर
पूरे मुल्क के लिए एक मिडिल क्लास पढ़े लिखे नौजवानों का सियासी अमल बना रहे हैं। ये हमारा अमल बताएगा। 12 जनवरी को पंजाब असम्बली तहलील हो जाएगी, बल्कि आज हो गई है, और उसके बाद 12 असम्बली के बाद जो 12 की तारीख भी यही तारीख है जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने चूज़ की है कि इसके बाद उनका अमल बताएगा कि वो क्यों मुत्तहद हुए हैं। अब क्या वाकई कोई घबराने की बात है? कोई घबराने की ज़रूरत है नून लीग को या PDM हुकूमत को? और जो जरदारी साहब पंजाब में तशरीफ़ लाए थे, अब क्या वो वापस सिंध तशरीफ़ ला के इन मामलात को देखेंगे, नाराज़गियाँ दूर करेंगे, या ऐसा हो नहीं पाएगा? इस पर बात करेंगे। जी हमारे साथ मौजूद हैं, ज़ाहिर है किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं, इफ्तिखार अहमद साहब। मेरे लिए तो ज़ाहिर है तज्ज़िया निगार से ज़्यादा सर आप कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। और दानियाल, बैरिस्टर दानियाल ने हमें ज्वाइन किया है GPMLN से। मैं इफ्तिखार साहब आपसे शुरू कर लेती हूँ कि एक तो ये फरमा दीजिएगा कि क्या आप ये प्रेडिक्ट कर रहे थे ये सिनारियो होगा, क्योंकि हमें बार बार बताया जा रहा था कि फ़लाँ नहीं है, वहदतुल मुस्लिमीन अलग हो गई, फिर वहदतुल मुस्लिमीन वापस आ गई, फिर फ़लाँ खातून जो हैं उन्होंने अलहदगी इख्तियार कर ली, खुर्रम लगारी साहब का पता नहीं है, वो मुल्क में नहीं है, एक और बासमा साहिबा हैं वो बाहर मुल्क में हैं। अब ये तमाम तर वोट गिनवा रहे थे हमें, और हमें लग रहा था कि शायद ऐसा ही होगा, बहुत पॉजिटिव नज़र आ रहे थे। और 8 तारीख तक ये फैसला नहीं हुआ था क्या अदम एतमाद लाया जाए या एतमाद का वोट लाया जाए। पहले तो दोनों चीज़ें ले आए, फिर अदम एतमाद वापस ले लिया, एतमाद का वोट उन्होंने बार बार इसको जारी रखा। आज कोर्ट में बिल्कुल पीछे हट गए सारा मामला। कल रात तक हमें बताते रहे कि जी आइन की पामाली हुई है, कानून की हुक्मरानी नहीं रही, और पार्लियामेंट जो असम्बली है उसका मजाक बना दिया गया है। तो सर आज ये फिर कोर्ट वोट में क्यों नहीं आए? क्या हुआ है ये पंजाब असम्बली में? कोई वायलेशन नहीं हुई। कल रूल ऑफ में कहा जा सकता है कि उसमें कोई गलती हो गई हो। वो ये थी कि एक दिन ख़त्म हो रहा था और एक दिन से दूसरे दिन में जाने के लिए ब्रेक लेनी होती है असेंबली को, वो भी उन्होंने रूल्स ऑफ प्रोसीजर के तहत ली। अब ये बात तो मान लेनी चाहिए कि उनके पास वोट थे, और बल्कि इसमें नुकसान और 5 आदमियों का हो गया जिन्होंने वोट नहीं डाला, और उसके लिए इलेक्शन कमीशन के पास पार्टी ने कहा कि इनके लिए हम दरख्वास्त करेंगे कि डिसक्वालीफाई कर दें। लेकिन अब तो खैर असेंबली टूट गई है। बात यह है कि आज जो कुछ भी हुआ इससे एक बात साबित हो गई, पाकिस्तान मुस्लिम लीग एक मजबूत सियासी पार्टी के तौर पे काम नहीं कर पाई पंजाब के अंदर जब से वो अपोजिशन में बैठी है। उसके फैसलों में कोई ताकत नहीं है, उसके फैसलों में कोई हम आंगी नहीं है। वो सुबह कुछ फैसला करते हैं और शाम को फैसला उनका मुख्तलिफ होता है। वो अपने मुखालफिन के ख़िलाफ़ कोई ऐसे मुकदमात नहीं बना सके जो प्रोसिक्यूटर जाके अदालत में पेश कर सकता, और उनको यकीन होता कि जिनके ख़िलाफ़ मुकदमात बनाए जा रहे हैं वो मुकदमात बिल्कुल दुरुस्त हैं और प्रोसिक्यूशन के लिए आसान होगा कि उन पर जिन लोगों के ख़िलाफ़ वो मुकदमात हैं उनको सज़ा हो जाए। आप ये देखिए, जिस शहर के अंदर पार्टी का सदर ही 1 साल से ना हो, पार्टी की क़यादत पाकिस्तान से बाहर बैठी हो, और पाकिस्तान और लाहौर के अंदर देखिए 177 से ज़्यादा इनके मेंबर पार्लियामेंट थे। और हमने तो यही पढ़ा था सियासत में कि जो अपोजिशन होती है वो हुकूमत इन वेटिंग होती है। इन्होंने ये 4-4.5 साल जो हुकूमत यहाँ पे की, उसमें एक मरतबा भी कोई ऐसे इश्यूज़ को फ्लोर ऑफ द हाउस पे लाने की कोशिश नहीं की, प्रेस के ज़रिए हाईलाइट करने की कोशिश नहीं की। खा वो मसाइल इनके शहर से मुतल्लिक थे, इनकी तहसील से मुतल्लिक थे, इन्होंने आवाम का जो दुख और दर्द था उसका इजहार नहीं किया। और यही पॉलिटिकल पार्टी का एक रोल होता है, जिस रोल में ये बुरी तरह नाकाम हुए। सबसे बड़ा वाक़या जो लाहौर शहर में हुआ वो 2050 का मास्टर प्लान, रूडा का वाक़या और बिजनेस के नाम पर एक जो रकबा बेचा गया उसका था। उस पर भी ये पार्टी ने बतौर पार्टी रिएक्ट नहीं किया। जब सियासी पार्टियां रिएक्ट न करें, आवाम के मसाइल की बात न करें, और आवाम के मसाइल से मुराद मेरी है कि जहाँ हैं, जिस शहर में हैं, उसके मसाइल की बात ना करें, तो फिर वो इर्रेलेवेंट हो जाती हैं। यही अफसोसनाक वाक़या इस पार्टी के साथ हुआ। और कल रात जो भी हुआ,
اس میں یہ خود ذمہ دار ہیں. 5 آدمیوں کی انہوں نے ممبرشپ اور خراب کی. ایک آدمی کے بارے میں ان سے بہت بڑی غلطی ہوئی کہ اگر اس سے یہ وعدہ جو مانگ رہا تھا کہ اس کو ٹکٹ دیا جائے گا اگر یہ دے دیتے تو کل چودھری پرویز الہی کے لیے چیف منسٹر آف پنجاب رہنا ناممکن تھا. ان کے پاس وہ ووٹ اگر نہ ہوتا تو وہ نہ رہتے. لیکن یہ ان کی ناکامی ہے, کوئی فیصلہ کرنے کے والا ہے نہیں ہے. اگر آپ فیصلے ٹیلی فون کے ذریعے کریں اور ہدایات ٹیلی فون کے ذریعے لیں تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے. پارٹیاں ایسے نہیں چلتی. پارٹیاں کوئی کمپنی نہیں ہوتی. پارٹی کوئی ایسا کاروبار نہیں ہوتا جو چلے. پارٹیاں نام ہے باہمی انٹریکشن کا. ان کی آپس میں میٹنگز ہوتی ہیں, وہ فیصلے کرتی ہیں, وہ ایشوز پہ بحث کرتی ہیں, ایشوز پہ رائے لیتی ہیں اور پھر کسی نتیجے پہ پہنچتی ہیں. وہ ہم نے دیکھا کہ سارے عرصے میں وہ نہیں تھا. اور جبکہ عمران خان بہت خوبصورت انداز سے اپریل سے لے کے اب تک بالکل آرام سے نہیں بیٹھا. ہر روز کسی نہ کسی شکل میں وہ میڈیا پہ رہا. اس نے اپنے آپ کو میڈیا کے لیے اویلیبل کیا اور اس نے کوئی نہ کوئی ایشو ایسا بنایا جس ایشو سے آپ اتفاق کریں نہ کریں, پر ایشو ایسے بنایا کہ اس نے میڈیا کی تمام توجہ اپنی طرف کرائی اور اپنے ورکر کے ساتھ رہا اور اس کو حوصلہ دیا کہ دیکھو میں یہاں پہ ہوں, پرائم منسٹر نہیں رہا لیکن میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں اور میں وہی کروں گا جو میں چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ میں ان سب لوگوں کی چھٹی کرا دوں گا اور میں نئے انتخابات کی تاریخ لے لوں گا. آج جو حرکت ہوئی ہے اور جو حرکت ہمیں اس نے بتایا کہ خیبر پختونخوا میں ہونے والی ہے, اور مجھے شک ہے کہ کہیں ایسا کراچی میں بھی نہ ہو جائے. اگر کراچی میں بھی ایسا ہو جاتا ہے تو پھر تو آپ جنرل الیکشن کو کیسے اوائڈ کر سکتے ہیں؟ آپ کو لگ رہا ہے یہ حکمت عملی ہو سکتی ہے متحدہ قومی موومنٹ کی, یہی حکمت عملی وہاں بھی نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے افتخار صاحب, لیٹ می جسٹ موو آن ٹو بیرسٹر دانیال صاحب کا بھی کامنٹ لے لیتے ہیں. بیرسٹر صاحب, آپ کے جو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں, میں کل بھی ان کو سن رہی تھی, پرسوں بھی سن رہی تھی, بہت مطلب ظاہر ہے وہ بھی بہت ہی زیادہ انکریجنگ ان کی کامنٹس تھیں کہ بس جی پرویز الہی صاحب تو کبھی اسمبلی میں تحلیل کریں گے اور دیکھیے گا جی 3 دن میں یہ سارا معاملہ ختم ہو جائے گا اور یہ تو افہام و تفہیم سے چل ہی نہیں سکتے, یہ تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ ان کی جو ہے یہ غیر فطری جو اتحاد ہے وہ چل پڑے. اور پھر انہوں نے بہت ہی ان بیڈ ٹیسٹ بار بار اس کا کہا کہ گندے آدمی کی گندی ویڈیوز ہی ہوتی ہیں اور گندی آڈیوز ہی ہوتی ہیں. آپ لوگوں کی سیاست کا مقام اب آڈیوز اور ویڈیوز پر ہے. آپ کو یہ زیب دیتا ہے کہ آپ کے وزیر داخلہ صاحب ایک پراپر کیس نہ بنا سکیں لیکن آڈیوز ویڈیوز کا مطلب ذکر کریں. وہاں پہ صحافی حضرات بھی ہنس رہے تھے, آپ کے وزیر داخلہ بھی ہنس رہے تھے. ایک تو ویری بیڈ ٹیسٹ, اور آج اسی کی آپ کے سامنے اس کا آپ کو نظر بھی آ رہا ہے پھل. تو ان آڈیوز ویڈیوز کا کسی نے کیا بگاڑ لیا اور عمران خان صاحب کا کیا بگڑ گیا؟ بگڑا تو سارا نون لیگ کا ہی ہے سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سنا, اس میں سب سے تو پہلی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ہاں دیکھنے کی ضرورت ہے. جو آج پہلے میں استعفوں سے شروع کرتا ہوں کہ یہ استعفیٰ لینے آئے تھے, دے کے جا رہے ہیں. آج پاکستان کی عوام کی اور جتنے بھی پنجاب کی عوام ہے اس کی پنکی پیرنی اور ڈاکو راج سے ان کی آزادی ہوئی ہے, اگر یہ حقیقت میں اب یہ گورنر صاحب کو پہنچاتے ہیں. اور جہاں تک بات ہے ان کے کھڑے ہونے کی یا چیزوں کی, یہ دیکھیں ان کی جماعت یہ واحد جماعت ہے جن کا پورا یہ جو مدعا ہے یا پوری بلڈنگ ہے یہ جھوٹ کے اوپر کھڑی ہے. یہ روز جھوٹ بولتے ہیں اور اس کو پھر اتنی ڈٹائی سے بولتے ہیں کہ ان کے ورکرز اور لوگ بلیو کریں, اور یہ بار بار جھوٹ بولتے ہیں. آج بھی ایز وی اسپیک رائٹ ناؤ کہ ان کے ملٹیپل لوگ دیکھیں, پہلے تو جو ہم نے جب رات کی اس کی لیگیلٹیز کے اوپر بات کی وہ لیگیلٹیز غلط تھی. اگر ان کے پاس نمبر پورے ہوتے, چیزیں پوری ہوتی تو یہ رات کے اندھیرے میں اس طرح کے کام نہ کرتے. تو آپ کورٹ کیوں نہیں گئے صبح بیرسٹر صاحب؟ کس نے روکا تھا؟ کورٹ جاتے نا صبح. اگر کل غلط کام ہوا, کل غلط اقدامات ہوئے تو پھر کورٹ جاتے صبح. آپ لوگوں نے تو پیچھے ہٹ گئے. آپ لوگوں نے تو گورنر صاحب کو بھی کہا کہ اس کو اور بڑھانے کی معاملہ کو بالکل ضرورت نہیں. گورنر صاحب کو بالکل نہیں کہا, ان کے اپنے وکیل تھے اور جو پٹیشن تھی وہ ان کے سگنیچر ان کی اس چیز کے اوپر تھی کہ بھائی کہ خالی یہ ایک چیز کے لیے مختص تھی اور وہ یہ تھی کہ وہ اوتھ لے. اور جب ان کی وہ پٹیشن کے اوپر کام ہو گیا تو انہیں کہا انفیکشس ہے. لیکن اب جہاں سے بات تھوڑی آگے نکل گئی ہے, اور اگر آپ جب اس طرح نے تحلیل کرنے کی بات کر دی ہے تو اس سے تو اچھی کوئی بات ہی کوئی نہیں ہے کہ دیکھیں آپ ناؤ وے ریڈی, میدان کھلا ہوا ہے تو دیکھیں گے انشاءاللہ, لگے گا تماشا اور دیکھیں گے آگے چیزیں کس طرح بڑھنی ہیں. ابھی پارٹی کی اسٹیٹمنٹ بھی اس کے اوپر آ جائے گی کچھ دیر میں, اور
اور تمام پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں جو ہیں وہ کلیکٹیولی اپنا فیصلہ کر کے اس کے آگے چلیں گی. ہماری تو ڈے ون سے ہمیں ایک ہی چیز تھی کہ یہ چوروں کی حکومت ہے جنہوں نے پہلے 4 سال پاکستان میں تباہی نکالی, اور اب پچھلے 4-6 مہینے سے پنجاب میں انسرٹنٹی. جی وہ اسی چوری کے ثبوت کا انتظار ہے, انہی کیسز کا انتظار ہے جو کھلنے ہیں اور کھل نہیں رہے, وہی فرح گوگی صاحبہ کا انتظار ہے, وہی الزامات جو پروو ہونے اس کا انتظار ہے, وہ آ نہیں رہا, وہ معاملہ چل نہیں رہا. ایک فارن فنڈنگ پہ آپ نے ماشاءاللہ سے کہا تھا کہ یہ شاید آپ کا گیم چینجر ہوگا, اس پہ جس طرح کے کامنٹس آ رہے لگ تو نہیں رہا کہ ان کے خلاف عمران خان صاحب کے فیصلہ آئے گا. آپ نیب والی ترامیم والا کیس دیکھ لیجئے, کل آپ کو آپ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کہہ دیا مخدوم علی خان صاحب کو کہ آپ کا حق ہے قانون سازی کرنا, لیکن اعتماد عوام کو عدلیہ پہ ہے, اور عدلیہ کو عمران خان صاحب بھی مانتے ہیں کہ ہم عدلیہ کی طرف دیکھ رہے ہیں, اور شاید عدلیہ بھی انہی کی طرف دیکھ رہی ہے. اور کل اور آپ کو ایک اور بات بتا دوں, جو مصطفیٰ کمال صاحب کی ایک بڑی گلیئرنگ سٹیٹمنٹ, انہوں نے کہا اگر تو بلاول بھٹو زرداری صاحب اگلے وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں تو پھر ہم سے معاملات درست کریں. آپ تو اس پکچر میں کہیں ہے ہی نہیں بیرسٹر صاحب. سنا نہیں, دیکھیں ایک چیز تو سمجھنے والی ہے کہ انشاءاللہ پنجاب کا ہمیشہ ایک وائٹل رول ہوتا ہے اور وہ رہے گا. اور جہاں تک ایم کیو ایم اور ان تمام جماعتوں کا پی ڈی ایم سے اور پیپلز پارٹی سے ایشوز ہیں, اسپیشلی لوکل باڈیز کے اوپر اختلافات ہیں, انشاءاللہ وہ اگلے چند گھنٹوں میں 24 گھنٹوں میں انشاءاللہ ریزالو ہو جائیں گے. بائی ٹمارو دس ٹائم وہ جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گی اور ڈسٹ سیٹل ہو جائے گی. اور ہمارا جو بھی لائی عمل ہوگا انشاءاللہ وہ تمام حریفوں کا اکٹھا ہی ہوگا. وہ 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ پاکستان کو اس بحران سے نکالنا, پاکستان کو اس معیشی بحران سے نکالنا. دیکھیے عمران خان ڈے 1 سے کیا کہہ رہا تھا کہ یہ حکومت استعفیٰ, جو اپوزیشن جو حکومت نہیں بنی ہے یہ استعفیٰ دیں, یہ فارن فنڈڈ حکومت ہے, یہ امریکہ سے سازش لے کے آئی ہے. ٹھیک ہے, 4 دن گزرنے کے بعد ان کا تمام وہ نیریٹو بیساکھیوں کے اوپر آ گیا, ختم ہو گیا. اب انہوں نے کیا کہا کہ ہمیں جی ہمیں اعتماد کا ووٹ لینا ضروری ہے, اس لیے پاکستان کو بحران سے نکالنے کے لیے, معیشی بحران سے نکالنے کے لیے, حکومتیں چلانے کے لیے چیزیں. اس کے بعد انہوں نے ساتھ ہی ریزگنیشن دے دیا. دیکھیے پاکستان کو ہر آنے والے دن میں ایک نئے بحران میں عمران خان ڈال رہا ہے, اور ہم جو ہیں اس بحران سے نکالنے کے لیے آئے ہیں. انشاءاللہ ہم جائیں گے الیکشن میں, زور سے لڑیں گے, اور آپ کو نظر آئے گا کہ انشاءاللہ ان کا پنجاب سے اور انشاءاللہ اور تمام صوبوں سے صفایا ہوگا. عمران خان دیکھیں ابھی تو ایک ریسٹرکشن تھی, بہت بڑی ریسٹرکشن تھی کہ ڈسکوالیفائی اور ڈی سیٹ ہونے کی. اس کے باوجود 21 لوگوں نے عمران خان کی کشتی سے پہلے چھلانگ ماری, 5 نے ابھی ماری. ٹھیک ہے, یہ ہمارے کسی کہنے, انہوں نے کہا تھا اربوں روپیہ چلا دیا, یہ کر دیا, تمام جھوٹ کے اوپر باتیں. اب تو میدان کھلا ہے, اور اب آپ کو نظر آئے گا انشاءاللہ ان کو بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی ان کے اوپر. پہلے تو دیکھیں جہاں ہمیں پہلے بھی مسئلے آئے وہ کیا آئے بائی الیکشنز میں, وہ یہ آئے کہ پہلے نمبر پہ بھی مسلم لیگ رنر اپ. سر آپ کے مسئلے وہاں آئے کہ جب جنرل باجوہ صاحب ریٹائر نہیں ہوئے تھے تب تک آپ کو اجازت نہیں تھی عمران خان صاحب کو اریسٹ کرنے کی. جب اجازت ملی تو کیس نہیں کھڑے ہوئے, کیس کھڑے ہو گئے تو آپ نہیں کھڑے ہو پا رہے. آپ بات کر رہے ہیں صفایا کرنے کی, اس وقت تو صفایا آپ کا ہوتا وہ دکھائی دے رہا ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ میجورٹی لے لیں گے, آپ کو لگ رہا ہے کہ اس وقت آپ کی کوئی بھی پارٹی کی لیڈرشپ نظر آ رہی ہے آن گراؤنڈ, جو افتخار صاحب نے کہا. ہاں جی جی بالکل, ایک منٹ افتخار صاحب کی بات سن لیں, بیرسٹر صاحب افتخار صاحب کو ایڈ کرنے دیں. اور انشاءاللہ اندر بھی جائیں گے. اچھا افتخار صاحب جی آپ کیا کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی سر. یہ میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا ان کی کوئی تنظیم ہے پنجاب میں, اور اگر ہے تو آخری مرتبہ وہ تنظیم کی میٹنگ کب ہوئی, اور اس میٹنگ میں تنظیم نے پنجاب میں ہونے والے معاملات کے حوالے سے کیا فیصلے کیے, اور ان فیصلوں پر عمل درآمد کرنے کا کیا طریقہ کار تھا, اور کیا ان کا کوئی سوشل میڈیا ہے؟ جی سنا اس میں ہماری بالکل تنظیم ہے, پوری ہماری پنجاب کی ڈسٹرکٹ لیول تک تنظیمیں کمپلیٹ ہیں, اور انشاءاللہ اپنا وہ جو رول ہے وہ پلے کر رہی ہیں اور پلے کریں گی بھی. ہماری جماعت میں اور تحریک انصاف کی جماعت میں آپ کو پہلا فرق بتاتا ہوں, ان کو الیکشن لڑنا آتا ہے, یہ لڑ سکتے ہیں. ان کو تو پہلے جو سپورٹ تھی, ان کو اوپر سے سپورٹ تھی جس کی وجہ سے یہ نکل گئے. اب تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ان کے ایم این اے کی ایم پی اے سے نہیں بنتی, اور ایم پی اے کی ایم این اے سے نہیں بنتی. ان کی یونین کاؤنسل تک تو ان کے پاس چیئرمین کے تو کینڈیڈیٹس نہیں ہیں.
تو انشاءاللہ ان کو سمجھ آ جائے گی عمران خان کو، یہ جو پاکستان کے ساتھ پچھلے 4 سال میں انہوں نے حال کیا ہے، جو آج گندم کی پچھلے 1-1.5 مہینے سے گندم دانیال صاحب سوری I know آٹا is a very important issue. I don't want to off track you, لیکن وقت کم ہے. مجھے صرف یہ بتا دیجئے کہ اب پریشر فیل کریں گے آپ کیا نیشنل اسمبلی مطلب جہاں سے وہاں سے بھی استعفے منظور کرائیں گے یا یہی ہوگا کہ نیشنل اسمبلی بھی ٹوٹ سکتی ہے؟ جی نیشنل اسمبلی بھی ٹوٹ نیشنل سکتی ہے، اسمبلی بھی ڈیزالو ہو سکتی ہے. جی سر جی سر یس بالکل ہو سکتی ہے. نہیں کیسے سنا دیکھیں افتخار صاحب آپ بتائیں گے کیسے؟ افتخار صاحب جب پرائم میں منسٹر بالکل یہ جو واقعہ ایم کیو ایم ایک منٹ ایم کیو ایم آپ بات کرنے نہیں ایم کیو ایم کے ساتھ ووٹ سر آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ پیچھے ہو جائیں تو ان کے پاس وہ فکر نہیں ہے. اگر ایم کیو ایم کے ساتھ ان کی بات نہیں بنتی تو وہ لوگ باہر گئے تو اسمبلی گئی. یس اسمبلی گئی وہ بھی جی کیا کریں گے بیرسٹر صاحب کوائٹ اے فکس یور ان. دیکھیں بی پہ میں ایک بات بتاؤں، یہ بات بتاؤں، مینگل صاحب کی بڑی بردباری کا ثبوت دیا مینگل صاحب نے اس وقت جب بلوچستان کے ایشو آیا، بہت بردباری کا ثبوت دیا، ورنہ اگر وہ ضد کر جاتے تو یہ اسمبلی اس وقت بھی ٹوٹ سکتی تھی ساندک کے اوپر. سنا یہ بڑا انشاءاللہ دیکھیں ایم کیو ایم پی ڈی ایم کا حصہ ہے، پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کے حصہ ہے، اور پیپلز پارٹی اور تمام جماعتوں کے ساتھ ہی پی ڈی ایم ہے. ہماری اکیلی تو پی ڈی ایم ہے نہیں، اور نہ ہی ہمیں اکیلا کوئی شوق ہے حکومت چلانے کا. ان جماعتوں کے ساتھ ہم تو یہ کانٹوں کی سیج لی اس لیے کہ پاکستان کو مشکل سے اور ان مسائل سے نکالنے کے لیے، ورنہ ہمیں تو کوئی شوق نہیں. لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ فیصلہ، لوگ یہ کہتے ہیں آپ نے یہ فیصلہ اس لیے کیا کہ آپ پر جو مقدمات تھے آپ ان مقدمات سے خاتمہ چاہتے تھے، آپ کچھ ریلیف چاہتے تھے، اس لیے آپ نے کانٹوں کی. اور ہوا بھی وہی افتخار صاحب، اور ہوا بھی وہی ہے کہ ہمیں 4 مہینے میں ایسا کیا ریلیف ملنا تھا جو ہم نے 2 سال 3 سال جیلوں میں گزار لیا ہے. اس کے بعد دوبارہ تو نہیں اریسٹ ہونا تھا نا یار. تو جو کیسز تھے چلتے رہتے، یہ کیا ہوتا؟ یہ اگر ہم نہ لیتے تو پاکستان کا وہ حال ہو گیا تھا. ہم چلیں آپ پاکستان کو دیوالیے سے بچانے آئے تھے، خود دیوالیہ نہ کر بیٹھیے گا دانیال صاحب. ہم یہی امید کرتے ہیں. وقفہ لینے جا رہے ہیں جی. بہت شکریہ افتخار صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ. دانیال صاحب آپ کا وقفہ لیتے ہیں جی. وقفے کے بعد ایم کیو ایم کا کیا موقف ہوگا؟ کئی نیشنل اسمبلی بھی ٹوٹ سکتی ہے اور سندھ اسمبلی تک بھی معاملات کہیں ڈاماڈول ہو سکتے ہیں. کیا ہم الیکشنز دیکھ رہے ہیں جس طرح عمران خان صاحب کو نہیں نظر آ رہے تھے لیکن شاید اب سب کو نظر آ رہے ہوں؟ وقفے کے بعد.